کی نہیں تھی تو حضرت نے فرمایا کہ داڑھی رکھ لیجئے. کہا کہ حضور آئندہ آؤں گا تو داڑھی رکھ کے آؤں گا. پھر اگلے جمعہ کو آیا پھر وسیع داڑھی منگی. کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ اب آؤں گا تو داڑھی رکھ کے آؤں گا, لہٰذا ان شاء اللہ آگے جمعہ کو آؤں گا تو داڑھی رکھ کے آؤں گا. پھر اگلے جمعہ کو آیا, تیسرے جمعہ کو, کہا کہ داڑھی منڈی ہوئی ہے ہمیشہ آپ ہی ان شاء اللہ کہیں گے, مجھے بھی ماشاء اللہ کہنے کا موقع دیجیے, داڑھی رکھ کے آئیے میں بھی کہوں گا ماشاء اللہ. کیا سنت ہے, بڑا اچھا چھوٹا انداز تھا ان کی. جو میں نے کہا نا جو مندی وہاں دی, اگر دیکھ کوئی سن اکیلا ہے آدمی تو ان کا شان بڑھ جاتا ہے. ایک پرسن موسی آدم دل گئے نظام الدین اولیا کے یہاں دہلی, تو اکیلے بیٹھے تھے فاتح پڑھنے کے بعد. سامنے ہی میں تبدیلی جماعت کا مرکز ہے, ایک ایک روم میں 10x12 کے روم میں 100 تبلیغی بھرے ہوئے, لگتا ہی نہیں ہے کہ آدمی کی جگہ ہو, لگتا ہے کہ مرغی فارم کچ بچ کر کے بھرے رہتے ہیں. لیکن ان لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ اعلیٰ حضرت کے چھوٹے صاحبزادے آئے ہیں, اعلیٰ حضرت کے چھوٹے صاحبزادے آئے, چلو ان سے بحث کیا جائے, ان سے گفتگو کی جائے. اب بلی کی گردن میں گھنٹی کون بات ہے, کون جائے بحث کرنے کے لیے, مفتی اعظم ہے. تو آخر میں حجت حواجت ہوتے ہو, تم تیار ہو, آخر میں تین لوگ تیار ہوئے بس کرنے کے لیے, تین امیر. ان کی یہاں تو کوئی غریب ہوتا ہی نہیں, سب امیر. ایک امیر وہ تھا جو جس کی بیوی میں ماں بے انبن ہو گئی, تو بیوی کی محبت میں ماں کو دھکے دے دیا, ماں گر گئی چٹا گئی. اب تبلیغی امیر کو لگا کیسا نہ کہ حملہ کر دے تو جماعت سے جو پیسہ ملتا ہے بند ہو جائے. اگر سنو کسی سے کہنا وانا نہیں, نہ کھاتی رہ جاؤ. میں کہ کہے کو میں کسی سے کہوں گی تم سے اللہ بدلا دے گا. بس وہی پڑکی وہی رہ گئی, اندر کی بات تھی. ایک امیر وہ تھا اپنی نوکرانی کے ساتھ منہ کالا کر چکا تھا, پیسہ دے کر کے منہ بند کر چکا تھا. ایک امیر وہ تھا جو یتیم کا مال کھائے بیٹھا تھا, ڈکار تک نہیں دے رہا تھا. تینوں تیار ہوئے مفتی امیر سے گفتگو کے لیے, آئے آگے بیٹھ گئے. کہا کہ حضرت کہاں سے آئے ہیں؟ کہا میں بریلی سے آیا ہوں. کن کے صاحبزادے ہیں؟ میں اعلیٰ حضرت امام رضا قلم کا. کیا نام ہے آپ کا؟ فقیر کو مصطفیٰ رضا خان کہتے ہیں. تو ہم لوگ کچھ پوچھ سکتے ہیں؟ کہا پوچھئے. کہ کیا اللہ نے نبی کو علم غیب دیا ہے؟ چھپی باتوں کا علم نبی کو ہے؟ میرے مرشد نے فرمایا کہ ہاں ہے, بے شمار غیوب میرے نبی جانتے ہیں, امت کے ایسا کر نہیں سکتی. کہتے نے کوئی دلیل دیجیے. ارے مان جاؤ بھائی, اللہ نے نبی کو علم غیب دیا, نبی چھپی چھپی باتوں کو جانتے ہیں. نہیں آپ دلیل دیجیے. ارے مان جاؤ. نہیں نہیں, ہم کو تو ہم نے دلیل ہی سے مانیں گے. دلیل سے مانو گے تو ہاں. پکڑا حضرت نے ایک امیر کے کڑی مان کو, بیوی کی محبت ماں کو دھکے دینا کیسا؟ دوسرے کے غریبان کو پکڑا, یتیم کا مال کھائے بیٹھے رہنا کیسا ہے؟ تیسرے کے غریبان کو پکڑا, نوکرانی کے ساتھ مقابلہ کرنا کیسا ہے؟ تینوں کو جو اپنے اندھیری رات کی بات یاد آ گئی تو قدموں پہ لوٹ گیا. کہا حضرت آج سے میں دیوبندیوں سے توبہ کرتا ہوں اور ایمان لاتا ہوں کہ اللہ نے نبی کو علم غیب دیا ہے. جب بریلی کا مصطفیٰ اتنا جانتا ہے تو مدینے کا مصطفیٰ کتنا جانتا ہوگا؟ فیضان مفتی اعظم عالم اسلام, فیضان شہزاد اعلی حضرت, فیضان حضور مفتی اعظم ہند حضرت علامہ مفتی عماد الرب صاحب کرلا. اب نواز میں جو جنتی دروازے کی حقیقت ہے, ایک لفظ میں بتا دوں, بتا دوں حضرت جنتی دروازے کی حقیقت کیا ہے. کچھ غلی نواز کے زمانے میں وہ دروازہ جنتی نہیں تھا, قطب‌الدین بختیار کاکی کے زمانے میں بھی نہیں تھا, بابا فرید کے گنج شکر کے زمانے میں بھی جنتی دروازہ نہیں تھا. کب سے ہوا؟ نظام الدین اولیا کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ غلی نواز کے حجرے میں کے ایک کنارے گرد و وظیفے میں مصروف تھا, وظیفہ پڑھ رہا تھا, اچانک نگاہ اٹھی تو میں دیکھا کہ حضور ہے, سبحان اللہ, پیچھے علی ہیں اور حضرت حسن حسین حضور کی انگلی مبارک پکڑے ہیں اب گزر رہے ہیں. تو میرے آقا نے فرمایا
من مر من بابه فامنا من عذاب اللہ. قیامت تک جدھر سے ہم لوگ گزر رہے ہیں جو گزرے گا اس کو اللہ کا عذاب نہ. جب سے نظام الدین اولیاء نے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا اسی دن سے اس راستے کا نام جنتی دروازہ ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کہاں لکھا ہے؟ پیر مہر علی صاحب پاکستانی نے لکھا ہے جی. اور جو چاہے اٹھا کر کے دیکھ لے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے یہ سرکار غوث اعظم کیا نہیں دیتے ہیں؟ لڑکا نہیں دیتے ہیں کہ دولت نہیں دیتے ہیں جی. سبحان اللہ. یہ اللہ کے ولی کی محفل ہے, یہ غوث اعظم کی محفل ہے. میاں تم لوگ سوچتے ہو گے کہ ہم شاعر کو 10-10 روپیہ 5-5 روپیہ دے کر کے میں نے کمال کیا. ارے میاں تم جتنا غوث اعظم کے نام پر دے رہے ہو, غوث اعظم غیرت والے ہیں, وہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتے. سبحان اللہ. لیکن نہیں سنو, ایک مرتبہ غوث اعظم حج کو جا رہے ہیں, ہلا ایک جگہ ہے وہاں آپ کا جی چاہ کے میں ٹھہروں. لوگوں نے کہا ہلا کے سیٹھوں نے امیروں نے میرے یہاں میرے یہاں میرے یہاں, اسے پک نے کہا نہیں آگے بڑھو. تو ایک جنگل آیا, اس کے شروع ہی حصے میں ایک جھوپڑی تھی جس میں ایک بوڑھا تھا, اس کی بڑھیا تھی, ایک جوان لڑکی تھی جو کئی روز کی بھوکی تھی. وہ سے پاک نے کہا کہ اے بوڑھا میں مجھے تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرنے دو, اگر سرکار آپ ہی کی ملکیت ہے آئیے. وسے آدم گئے, جنگل کے آگ کی طرح بات پھیل گئی کہ شہنشاہ بغداد ولیوں کا آقا ایک جھوپڑی میں بڑا بوڑھے کیا ٹھہرے ہیں. بس چاروں طرف سے کوئی گائے کوئی بیل کوئی اونٹ کوئی 10-10 اونٹ کوئی 5-5 گائے بکریاں بکریوں کے ریور سونے کا توڑا سب نظرانے میں لے کے آ رہے ہیں. لوگ غوث اعظم کے ہاتھ میں دیتے, غوث اعظم نظرانے کو لے کر سونے کے چاندی کے توڑا کو بوڑھے کو دے دیتے. لو یہ تمہارا ہے, یہ تمہارا ہے, یہ گائے تمہاری ہے, یہ بیل تمہارا ہے, یہ اونٹ تمہارا ہے. یہاں تک کہ چند ہی گھنٹوں میں ایک پہاڑ سے لے کر دوسرے پہاڑ تک بکریاں پھیل گئی, تیسرے پہاڑ پر اونٹ پھیل گیا. یعنی اس علاقے میں جتنے امیر تھے سب سے بڑا امیر ہو گیا, وہ پورا سب سے بڑا امیر ہو گیا. سبحان اللہ. یہ ہے غوث اعظم, ان کی سخاوت کی تفصیل اعلیٰ حضرت اس شعر میں کہتے ہیں کہ ابن زہرا کو مبارک ہو عروج قدرت, ابن زہرا کو مبارک ہو عروج قدرت, قابلی پائیں تصدق میرے دولہا کے راہ. میرے بھائی سرکار غوث اعظم کا یہ جو فرمان ہے کہ میرا قدم تمام ولیوں کی گردن پر ہے, اس فرمان کا تعلق کہاں سے ہے؟ سبحان اللہ. اس سلسلے میں حضرت ایک شعر ہے کہ تاج فرق ورفا کس کے قدم کو کہیں. جتنے عارفین ہیں دنیا میں ان کے سر کا تاج کس کا قدم ہے؟ تاج فرق ورفا کس کے قدم کو کہیے. سر جسے باز دے سلامی پیش کرے وہ پاؤں کس کا ہے؟ اے غوث اعظم تیرا. سبحان اللہ. کیا اعلیٰ حضرت کی تعبیرات ہیں, اور اعلیٰ حضرت سبحان اللہ غوث اعظم کا کے اتنے قریب ہیں, اتنے بڑے مداح ہیں, اور ان کی مدحت کو غوث اعظم نے قبول کر لیا ہے کہ اعلیٰ حضرت سے سلسلے والے کیا غیر سلسلے والے ہیں جناب عالی, اگر اعناد رکھتا ہے تو غوث اعظم کا کوڑا پڑتا ہے. اس لیے کہ محبوب کے خلاف محب سننا نہیں چاہتا ہے کہ نہیں. ہاں الحمدللہ رب العالمین. جی غوث اعظم کی شان کیا ہے سن لو. حضرت عدی ابن مسافر حالت سے سوید نجار سے نصر بن علی حیتی فرزانیہ سے اپنے علاقے سے آتے, یہ تینوں اقتاب زمانہ تھے آتے, اس کے بعد غوث اعظم کے مدرسے کے دروازے پر جھاڑو لگاتے, پانی کا چھڑکاؤ کرتے اور کھڑے ہوتے ہاتھ پاؤں کرتے, غوث اعظم کی نگاہ پڑتے, آؤ بھیا آؤ علی حیدی میرے پاس آؤ, آؤ علی ابن مسافر میرے پاس آؤ, آؤ سوید میرے پاس آؤ, پھر تینوں جاتے. سبحان اللہ. حضرت ایک شعر ہے اس واقعے کے پس منظر میں, تجھ سے دہر کے اقتاب سے نسبت کیسی, تجھ سے دہر کے اقتاب سے نسبت کیسی, قطب خود کون خادم تیرا چیلا تیرا, قطب خود کون خادم تیرا چیلا تیرا. ارے میاں سرکار اعلیٰ حضرت دیجیے ایک ہاتھ کھیل کے تشریح کر دیتے ہیں, ہم آگے نہیں بڑھتے, ایک ہاتھ کھیل کی تشریح کر دیتے ہیں. دیکھو بھائی
आपको मैं अर्ज करूंगा कि जो वली मदहोश होते हैं, इस्तगराक के आलम में होते हैं, उनको तसव्वुफ की जबान में साहिब सुक्र कहा जाता है, बेहोशी में रहने वाला। तो जो बुजुर्ग इक्का दुक्का बेहोशी के आलम में, उन्होंने अपने आप को गौसे आजम से अफजल कहा, मैं गौसे आजम से आला हूँ, अफजल हूँ। ऐसा होता है कि जो होश में न हो वो जो चाहे वो बोले, जो चाहे वो कहे। जैसे पाकिस्तान में एक बुजुर्ग थे, मजलूम थे, उनका नाम था शारदा। तो शारदा खुद थे, पुकारते रहते थे, शारदा है शारदा कहाँ हो, आ जाओ। खुद ही शारदा था, मैंने मतलब जो खुद ही को खोले वो कुछ कहे। आला हजरत से किसी ने पूछा कि नबी के रोजे का तवाफ या नबी के रोजे पर सजदा करना कैसा है, तो आला हजरत ने कहा, फरमाया, उनके दर का सजदा हो या तवाफ, उनके दर का सजदा हो या तवाफ, होश में जो न हो वो क्या न करे, होश में जो न हो वो क्या न करे। क्योंकि होश लोगों पर वो मरफूर कलम होता है, उतनी देर तक शरी हुक्म भी नहीं होता है। तो कहने का मतलब ये है, बाद लोगों ने कहा कि हम गौसे आजम से आला हैं। अच्छा भाई, अब गौसे आजम तकीर कर रहे हैं, और तकीर के दरमियान क्या देखा कि हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम पैगम्बर गौसे आजम की मजलिस से उड़ते हुए गुजर रहे हैं। आप भी फजा में मशा फरमाया, आप भी चले उड़े, खिज्र अलैहिस्सलाम का आवाज दिया, या नबिया बनी इसराइल इस्मा कलामा मोहम्मदिन, है बनी इसराइल के पैगम्बर उतरिए मेरी मजलिस में बैठिए, अब्दुल कादिर की जबान से मोहम्मद का सना सुनिए, मोहम्मद का कलाम सुनिए। बस वो सिमट के बैठ गए अदब से, खिज्र अलैहिस्सलाम। अब आला हजरत मदहोश हजरत खिज्र के वाक्य के पस मंजर में शेर कहते हैं, क्या कि शुक्र के जोश में जो है, ए गौसे आजम, शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह।